बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उसने अपने अंदर के ख्वाबीदा इंसान को आवाज़ दी और अगले लम्हे मार्सी को हैरान कर दिया। मार्सी, इसमें कुछ शक नहीं कि आपकी नज़र गहरी बातें भी परख लेती हैं। हकीकत ये है कि मोहब्बत भी जंग ही का दूसरा नाम है, या जंग मोहब्बत का। मैं एक सिपाही हूँ। मुल्क व मिल्लत की बका के लिए जंग लड़ना मेरा फरीज़ा है, लेकिन मोहब्बत मेरे लिए फ़र्ज़ की तकमील का रास्ता। इस लिहाज से मैंने मोहब्बत के लिए बुलाया हो या मुल्क व मिल्लत के लिए, एक ही बात है। कासिम की खूबसूरत बात से मार्सी की आंखें फटी की फटी रह गईं। अब वो लाजवाब हो चुकी थी। चुनांचे खिफत आमेज अंदाज में महज हंस कर खामोश हो गई। वक्त काफी गुजर चुका था। अचानक एक चमगादड़ कहीं से उड़ी और चपाक से मार्सी कासिम के सामने आ गिरी। यकलखत मार्सी की हजियानी अंदाज में चीख निकली। उसके दाएं बाजू ने कासिम के बाएं बाजू को छुआ तो उसके तन बदन में बिजली सी कूद गई। मार्सी का दिल जोर जोर से धड़क रहा था और कासिम के सीने में एक लज्जत के शगुफे फूट रहे थे, लेकिन ये सब कुछ सिर्फ 2 सानिये के लिए था। अगले लम्हे मार्सी कासिम से अलग होकर बैठ गई। उसका चेहरा शर्मो हया की शिद्दत से अनार हो गया था। अब मार्सी ने वापस चलने में ही बेहतरी समझी, क्योंकि इस तरह कासिम के बदन से मस होने के बाद उसके बदन में कपकपी तारी हो चुकी थी और वो कोई बात करने की हिम्मत नहीं कर पा रही थी। वो कांपते कदमों के साथ उठी और जमीन पर पड़े खुश्क पत्तों को घूरते हुए कहने लगी, अब हमें चलना चाहिए। कासिम के लिए आज की मुलाकात 22 साला जिंदगी का सबसे हसीन तजर्बा थी। कासिम बहुत खुश था। उसे मार्सी के साथ मिलकर यूं लगा जैसे उसने हिफ्ते अकलीम की शहंशाहियत हासिल कर ली हो। कासिम भी उठकर मार्सी के हमरा कदम ब कदम चलने लगा था। रास्ते में उसने मार्सी से सवाल किया, सुना है अबू जाफर के ताल्लुकात सुल्तान के रिश्तेदारों तक भी हैं, क्या ये सच है? मार्सी ने जवाब दिया, हाँ मैंने भी सुन रखा है। मेरी माँ बता रही थी कि अबू जाफर के बहुत गहरे मरासिम शहजादा अलाउद्दीन के साथ हैं। शहजादा अलाउद्दीन के साथ? ये आप क्या कह रही हैं? तो क्या शहजादा अलाउद्दीन यानी सुल्तान का बड़ा बेटा भी गद्दारों का साथी है? कासिम ने हैरत की शिद्दत से किस कदर बुलंद आवाज में कहा तो मार्सी फौरन बोल उठी, नहीं, यकीनन ऐसा नहीं। शहजादा अलाउद्दीन को मैं जाती तौर पर जानती हूँ, वो ऐसे नहीं हो सकते। अबू जाफर यकीनन किसी चालबाजी से उन पर असरअंदाज होता होगा। कासिम ने इत्मीनान की सांस ली, लेकिन वो इस नई बात को मालूम करके खुश था कि अबू जाफर का आना जाना शहजादा अलाउद्दीन के पास भी था। गोया उसे एक नया सुराग भी मिल गया था। कासिम और मार्सी बातें करते हुए आबनूस के दरख्तों तक पहुंचे तो 9 उम्र कोचवान अकबर बकी तैयार किए सामने खड़ा था। मार्सी और कासिम रुक गए। मार्सी ने कासिम से जाने की इजाजत लेने के अंदाज में कहा, आप तो येनीचरी के सालार हैं, उम्मीद है आप भी कल रवाना होने वाले लश्कर के हमरा महाज जंग की तरफ चले जाएंगे। मार्सी ने पुरतकल्लुफ लहजे में बात की, मैं चाहती थी कि कभी आपके दौलत कदे पर हाजिर हो सकूं और आपके अहले खाना से मिल सकूं। कासिम मुस्कुरा दिया, इत्तेफाक से मैं दोनों लश्करों में से किसी के हमरा जाने के लिए मुंतखब नहीं किया गया। मुझे इस दौरान यही अदरना में रह कर रसद व कुमक के काम की निगरानी करनी है। कासिम ने अपना नया ओहदा छुपाया और अपने ना जाने की गोल मोल वजह बयान की। मार्सी कासिम के जवाब से किसी हद तक हैरान हुई। उसे तवक्को ना थी कि कासिम जैसा सिपाही फरीज़े जहाद में पीछे रह जाएगा। उसने इस्तिफहामिया लहजे में पूछा, तो क्या एक मायानाज शमशीरजन को सुल्तान ने अनाज ढोने के काम पर लगा दिया है? मार्सी
کا جملہ سن کر قاسم کی روح کام گئی۔ اس نے ذرا سی دیر کیے بغیر کہا، نہیں، سلطان نے مجھے جس کام پر لگایا ہے اس کا بیان نہ کرنا ہی میری ذمہ داری کا اولین تقاضا ہے۔ میں پیچھے رہنے والا سپاہی نہیں ہوں۔ ابھی شاید رزمگاہ میں جوہر دکھانے کا میرا وقت نہیں آیا۔ مجھے امید ہے کہ سلطان کونیا سے واپسی پر صلیبیوں کے خلاف بڑے معرکے میں مجھے ضرور لے کر جائے گا۔ مارسی قاسم کی بات سمجھ گئی۔ اس نے تفہیمی انداز میں سر ہلایا اور اپنے کہے پر معذرت کرنے لگی۔ قاسم بھی مسکرا دیا۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد مارسی قاسم کی آنکھوں سے آنکھیں نکال کر مڑی اور تیز قدموں سے چلتی ہوئی بگھی میں سوار ہو گئی۔ دوسرے دن سلطانی لشکر کوچ کر چکا تھا، جبکہ شہاب الدین پاشا چند دنوں میں ہی روانہ ہونے والا تھا۔ قاسم کے دل میں میدان جنگ سے دور رہنے کا کچھ ملال تو پہلے ہی تھا، لیکن مارسی کی بات اس کے دماغ میں نشتر کی طرح اتر گئی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ میدان جنگ میں صلیبی پہلوانوں کے پنجے سے پنجہ لڑائے، لوہے سے لوہا ٹکرائے اور صلیبی بزدلوں پر یہ واضح کر دے کہ مکہ کے عرب آج بھی خالد بن ولید جیسی شجاعت اور قوت جبروت کے مالک ہیں، لیکن اسے ادرنا میں رہنے کا حکم مل چکا تھا۔ وہ انہی خیالوں میں گم ینیچری کے کیمپ کی روش پر چل رہا تھا۔ اس کا ذہن ساتھ ساتھ اپنے اگلے منصوبوں پر بھی سوچ رہا تھا۔ اگلے چوک پر وہ رک گیا اور ایک ثانیے کے توقف کے بعد بائیں جانب کی روش پر مڑ گیا۔ وہ آغا حسن سے ملنے کے لیے جا رہا تھا۔ آغا حسن ینیچری کا 10,000 سالار تھا تو وہ بھی نو مسلم، لیکن ایمان کا پکا اور قول کا دھنی تھا۔ اب قاسم کا رخ ان فوجی بارکوں کی جانب تھا جو اینٹ اور گارے سے افسروں کے لیے بنوائی گئی تھی۔ قاسم آغا حسن کے کمرے کے قریب پہنچا تو اسے اندر سے کہوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ لگتا تھا اندر خوب گپ شپ ہو رہی تھی۔ قاسم رکے بغیر آغا حسن کے کمرے میں داخل ہوتا چلا گیا۔ آغا حسن کا کمرہ ینیچری کے نوجوان افسروں سے بھرا پڑا تھا۔ یہاں فرش پر سرکنڈوں کی صف بچھی ہوئی تھی اور دیواروں کے ساتھ تکیے رکھے تھے۔ قاسم داخل ہوا تو سب خاموش ہو گئے اور قاسم کے استقبال کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ قاسم نے سب سے بغلگیر ہونے کے دوران ہی کہا، آج تو محفل کشت و زعفران بنی ہوئی ہے، لگتا ہے آپ لوگوں کو تنخواہیں مل چکی ہیں۔ قاسم کی بات سے سب کہا مار کر ہنس پڑے، لیکن سالار امیر خان نے برجستہ جواب دیا، بھائی اپنا تو یہی مسکر گھر بھی ہے اور دنیا بھی، اور یہاں تو ہمارا ہر روز روز عید ہے، ہر شب شب بارات۔ سب ایک بار پھر ہنس پڑے۔ امیر خان ینیچری کے افسروں میں سب سے زیادہ ہنسمکھ اور برجستہ گو تھا۔ قاسم نے اندازہ لگایا کہ امیر خان کی بدولت ہی آج کی محفل گلنار رہی ہوگی۔ سب بیٹھ گئے تو کماندار اسلم خان نے کس قدر خشک لہجے میں کہا، حضور تنخواہوں کی کیا بات کی آپ نے؟ سنا ہے بایزید یلدرم کے زمانے تک ینیچری کو خوب تنخواہیں ملتی تھیں اور ادرنہ کی عوام کے سامنے ینیچری کا بہت زیادہ مقام اور دبدبہ تھا۔ اب تو ینیچری کو نہریں کھودنے اور پل تعمیر کرنے کے گھٹیا کام پر لگا دیا گیا ہے۔ اسلم خان کی بات سے ایک دم محفل کا رنگ بدل گیا۔ آغا حسن سمیت کچھ افسروں کو یہ بات ناگوار لگی اور کچھ نے اسلم خان کی ہاں میں ہاں ملائی۔ قاسم اب تک ایک ماہر جاسوس ثابت ہو رہا تھا۔ اس نے آتے ہی محفل سے ایسا سوال کیا تھا جس سے وہ ینیچری میں پھیلنے والی ممکنہ بغاوت کے بارے میں ابتدائی معلومات حاصل کر سکتا تھا۔ اسلم خان کی بات سے قاسم کا ماتھا ٹھنکا۔ اس نے سادہ سے انداز میں دوسرا تیر پھینکا، ارے دوستو، یہ تو بتاؤ سلطان کے ہمراہ کون کون گیا ہے اور شہاب الدین پاشا کے ہمراہ کون کون جا رہا ہے؟ آغا حسن نے فوراً جواب دیا، سلطان کے ہمراہ صرف ینیچری کے 5,000 سپاہی روانہ ہوئے ہیں، باقی تمام فوج جاگیردار سرداروں پر مشتمل ہے۔ اس 5,000 کے لشکر کی کمان اپنا دوست ریاض بیگ کر رہا ہے۔ البتہ شہاب الدین کے ہمراہ ینیچری کے 13 بڑے دستے روانہ ہو رہے
رہے ہیں۔ ہر اول میں اور کماندار امیر خان جائیں گے، باقی سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں سوائے اسلم خان کے قلب میں رہیں گے۔ میمنہ اور میسرہ جاگیرداروں سرداروں کو مقرر کیا گیا ہے اور 30,000 پیدل سپاہیوں کی کمان سلطان کے بہنوئی کے سپرد کی گئی ہے۔ یہ تو ہے ہماری کیفیت، لیکن حیرت ہے کہ تمہارا نام کہیں دکھائی نہیں دیا۔ آغا حسن نے شہاب الدین پاشا کی تفصیل بتائی اور آخر میں قاسم سے وہی سوال کر دیا جو مارسی نے کیا تھا۔ قاسم نے آغا حسن کے سوال کو نظر انداز کر دیا اور اسلم خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، لیکن اسلم خان کو کیوں روک دیا گیا یہاں؟ اس سوال سے اسلم خان بوکھلا گیا۔ اس نے ہکلاتے ہوئے کہا، آپ اپنی بات گول کر گئے اور میری بات پوچھ رہے ہیں۔ پہلے آپ بتائیے کہ آپ کیوں رہ گئے ہیں ساتھ جانے سے؟ اس سے پہلے کہ قاسم بولتا سالار عبد الرحمن بول اٹھا، میں بتاتا ہوں کہ قاسم بن ہشام کس لیے لشکروں کے ساتھ نہ جا سکا۔ ساری محفل کونے میں بیٹھے ادھیڑ عمر سالار عبد الرحمن کی طرف متوجہ ہو گئی۔ سلطان نے قاسم کو ادرنا میں رہ کر جنگ لڑنے کا حکم دیا ہے۔ سنا ہے یہاں کیسر کی کوئی خفیہ فوج موجود ہے۔ عبد الرحمن کی بات سے اسلم خان اپنی جگہ پر پہلو بدل کر رہ گیا۔ اب اس کی آنکھوں میں خفت تھی۔ اس نے سمجھا تھا کہ قاسم نے از خود کوچ سے جان چھڑائی ہوگی، لیکن یہاں تو معاملہ ہی الٹ تھا۔ عبد الرحمن کی اطلاع سے ساری محفل میں سنسنی کی لہر دوڑ گئی۔ خفیہ فوج، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ادرنا سلطنت عثمانیہ کا دل ہے، اور اگر یہاں بھی خفیہ فوج موجود ہے تو ہونیانڈے کے خلاف جا کے لڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ امیر خان نے ماتھے پر شکنیں ڈالتے ہوئے سوال کیا۔ اسلم نے فوراً امیر خان کی ہاں میں ہاں ملائی۔ جی ہاں، اگر یہاں فوج ہے تو پھر سلطنت عثمانیہ کو سخت خطرات لاحق ہیں۔ ایسے عالم میں ادرنا سے سلطان کی روانگی کیوں کر کے درست ہو سکتی ہے؟ اسلم کی بات کے دوران قاسم پوری طرح اسلم خان کی جانب متوجہ تھا۔ اسلم خان کی بات کے اختتام پر قاسم نے پھر اپنا سوال دہرایا۔ ہاں، تو آپ بتانے والے تھے کہ آپ لشکروں کے ساتھ کیوں روانہ نہ ہو سکے؟ اب قاسم کے لہجے میں ہلکی سی چبھن بھی تھی جسے اسلم خان محسوس کیے بغیر نہ رہ سکا۔ وہ گڑبڑا گیا اور ہچکچاتے ہوئے کہنے لگا، دراصل میرے گھر میں بچہ ہونے والا ہے، جبکہ میرے گھر کی دیکھ بھال کرنے والا میرے سوا اور کوئی نہیں۔ قاسم نے اسلم کی بات حیرت سے سنی اور فوراً کہا، تو کیا آپ مسکر کی اقامت گاہ میں نہیں رہتے جس طرح کے دوسرے سالار رہتے ہیں؟ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ آپ شادی شدہ ہیں۔ قاسم کی بات کا جواب ادھیڑ عمر عبد الرحمن نے دیا۔ دراصل یہ نہیں چری کہ جو سپاہی یا سالار شادی کر لیتے ہیں تو انہیں چھاؤنی کے علاقے میں سلطان کی طرف سے مکان فراہم کیا جاتا ہے۔ آپ تو جانتے ہیں کہ ہم سب پہلے غیر مسلم تھے، اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ نیچری کے سپاہی زیادہ تر وہ قیدی ہیں جو سلطنت عثمانیہ نے مختلف صلیبی جنگوں میں قید کیے۔ اس لیے نہ یہاں ہمارا کوئی خاندان ہوتا ہے، نہ ماں باپ اور بہن بھائی وغیرہ۔ تمہاری بات الگ ہے، یہ نیچری کی تاریخ میں تم پہلے شخص ہو جو نو مسلم نہیں بلکہ پیدائشی مسلمان ہو۔ اس قدر معلومات تو قاسم کے پاس بھی نہیں تھی۔ وہ تو کسی شک کی بنا پر اسلم کے بارے میں تحقیق کرنا چاہتا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ یہ نیچری کے بعد سالار ابو جعفر جیسے غداروں کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں۔ اچانک قاسم کو کوئی خیال آیا اور اس نے مصنوعی سا کہا لگاتے ہوئے کہا، جی چھوڑیے، آپ لوگ ایک رنگین محفل سجا کر بیٹھے ہیں، میں نے خواہ مخواہ آپ کے رنگ میں بنگ ڈال دی۔ چھوڑیے یہ باریک بینیاں اور مجھے بھی بتائیے کہ میرے آنے سے پہلے آپ لوگ کس بات پر ہنس رہے تھے؟ قاسم نہیں چاہتا تھا کہ اسلم خان اس کی جانب سے محتاط ہو اور وہ اپنے شک کے سوراخ پر مزید کام نہ کر سکے۔ قاسم کی بات سنتے ہی آغا
आगा हसन ने मुस्कुरा कर कहा, आपके आने से पहले यहाँ महफिल मुशायरा बरपा थी और कमानदार अमीर खान अपने चुटकुलेदार फारसी कलाम सुना रहे थे। कासिम ने सुना तो हैरत से अमीर खान की जानिब देखा और शरारत से मुस्कुराते हुए कहा, अच्छा तो जनाब शायरी भी फरमाते हैं, कुछ हम भी तो सुने कि आपने क्या कुछ लिखा है। अमीर खान ने डटाई से जवाब दिया, अजी शायरी के क्या कहने, हमें तो इंदलस में होना चाहिए था। अलहमरा के दरबार में हम अपना कलाम सुनाते और दीवाने खास की शहजादियां बालकनियों से हम पर फूल निछावर करती। आमिर खान की बात से एक जोरदार कहकहा बुलंद हुआ और कमरे की फिजा यकसर बदल गई। इतने में अब्दुर्रहमान ने कासिम से मुखातिब होकर कहा, कासिम बिन हिशाम, आप तो अरब हैं, क्या फारसी शायरी आपकी समझ में आएगी? आप समझ में आने की बात करते हैं, मैं आपको फारसी का शेर सुनाता हूँ। सारी महफिल एकदम हमतन गोश हो गई। कासिम जेरे लब मुस्कुरा रहा था। उसने कुछ देर तवक्कुफ के बाद इंतहाई खूबसूरत तरन्नुम से असलम खान की जानिब देखते हुए फारसी का एक शार सुनाया। तर्जुमा, मैं वो नहीं कि तू जंग के रोज मेरी पुश्त देखे, मैं तो वो हूँ कि तू मैदान जंग में खाक और खून के दरमियान पड़ा हुआ मेरा सर देखेगा। कासिम का शार इस कदर खूबसूरत था कि आगा हसन के कमरे में वाह वाह का शोर मच गया। शार पढ़ने के दौरान कासिम की नजरें असलम खान पर जमी हुई थीं, चुनांचा वो बुरी तरह झुम गया। आगा हसन और अमीर खान कासिम का शेर सुनकर वजद में आ गए थे। उन्होंने कासिम से फिर फरमाइश की कि वो अपने शार को मुकर्रर इरशाद करे। कासिम ने मुस्कुराते हुए दोबारा शार सुनाया और सब ने दोबारा दाद दी। इस मर्तबा दाद देने वालों में असलम खान भी शामिल था। येनीचरी के अफसरों की ये महफिल अभी खूब गर्म थी कि कमरे में उधेड़ उम्र शख्स दाखिल हुआ। उस शख्स के चेहरे पर मौजूद वकार और दबदबा देखकर कासिम ने अंदाजा लगाया कि यकीनन येनीचरी का कोई आला सालार था। ये मोहम्मद चिल्पी था, सुल्तान मुराद खान का बहनोई और शहाबुद्दीन पाशा के लश्कर में 30,000 की पैदल फौज का सालार। कमरे में मौजूद येनीचरी के तमाम अफसर मोहम्मद चिल्पी के एहतराम में खड़े हो गए। मोहम्मद चिल्पी मुस्कुराता हुआ कमरे में दाखिल हुआ और सबके साथ मुसाफिया करने के बाद आगा हसन के पहलू में बैठ गया। उसने बैठते ही तमाम सालारों और कमांदारों से मुखातिब होकर कहा, सिपहसालार शहाबुद्दीन पाशा ने हुक्म दिया है कि नए महीने का चांद नजर आते ही दोशंबे के रोज हमारे लश्कर को यूरोप की मुहिम के लिए कूच करना है। उम्मीद है आप सब लोग तैयार होंगे। हमारे कूच में सिर्फ 5 दिन बाकी हैं। इस मर्तबा जो मुहिम हमें दरपेश है ये पिछले तमाम मार्कों से मुख्तलिफ है। हम होनियांडे की फौज के खिलाफ लड़ने जा रहे हैं। आपको मालूम होगा कि पिछले दिनों सूबा ट्रांसोलिनिया में हरमान स्टार्ट के मकाम पर होनियांडे ने हमारे सालार फरीद पाशा को नाकाबिले फरामोश शिकस्त दी है। उसने दरंदगी का मुजाहिरा करते हुए तुर्क कैदियों को हंगरी की दावतों और जियाफतों में गाजर मूली की तरह काटा और कैदियों का नारवा खून बहाया है। हमें होनियांडे से अपने शहीद सिपाहियों का इंतकाम लेना है। होनियांडे की शानदार कामयाबी और हमारे दस्तों की पे दर पे शिकस्त ने पूरे यूरोप में खुशफहमी की लहर दौड़ा दी है। इस वक्त यूरोप से तुर्कों को निकालने के लिए एक जबरदस्त इतिहाद कायम हो चुका है। शाह लॉर्ड सलास जो इस वक्त हंगरी और पोलैंड दोनों मुमलिकतों का फरमारवा है, इस तहरीक का रूह रवा है। इस इतिहाद में हंगरी, पोलैंड, लाचिया और बोस्निया की हुकूमतें अपनी पूरी कुव्वत के साथ शरीक हैं। सर्बिया भी जो लॉर्ड स्टीफन के अहद में उस्मानियों का निहायत वफादार हलीफ था, अब उसके जानिशीन जॉर्ज बर्नेकोविच की
سرکردگی میں اتحادیوں کی صف میں شامل ہو گیا ہے۔ فرانس اور جرمنی نے بھی مبارزین کی ایک کثیر فوج بھیجی ہے۔ ان کے علاوہ عیسائی لشکر میں یورپ کے ہر ملک سے سپاہیوں کی ایک بڑی تعداد خود آ کر شریک ہوئی ہے، اور اہم بات یہ ہے کہ عیسائی اس لشکر کو مقدس صلیبی لشکر قرار دے رہے ہیں، اور روم کے پوپ نے سب سے زیادہ جوش دکھایا ہے۔ اس نے اپنے نمائندہ کارڈنل جولین سیزرائنی کو ایک مسلح فوج کے ساتھ روانہ کیا ہے، اور یورپ کے ہر حصے سے اس جنگ کے لیے ایک کثیر رقم فراہم کر کے بھیجی ہے۔ حقیقتاً یہ ایک صلیبی جنگ ہے، اور یاد رکھیے یہ جنگ عیسائیت کے مذہبی جوش نے اسلام کے خلاف چھیڑی ہے۔ جمہوریہ وینس اور جمہوریہ جنیوا کے بحری بیڑے بھی عیسائی لشکر کی مدد کو آ پہنچے، جبکہ بدقسمتی سے ابھی تک سلطنت عثمانیہ کے پاس بحری طاقت نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس لیے ہونیانڈے کا خیال ہے کہ ہمارے سلطان کی فوجیں ایشیائی کوچک سے، جہاں وہ کونیا کے مقام پر امیر کرمانیہ سے جنگ میں مصروف ہوں گے، یورپ میں منتقل نہ کی جا سکیں گی۔ اتحادی افواج بظاہر شاہ لارڈ سیلاس کے زیر کمان ہیں، لیکن در حقیقت ان کا سردار ہنگری کے سابقہ بادشاہ سجمنڈ کا ناجائز بیٹا ہونیانڈے ہے، جو اس وقت مسیح دنیا کا سب سے بڑا ہیرو خیال کیا جاتا ہے۔